یہاں سنا میں ہر طرف ناامیدی کے سائے ہیں۔ جب ہم یہاں پہنچے تو ایک اور شخص کی تدفین ہو رہی تھی۔ یہاں لوگوں کو اس بات کا ثبوت ہر روز دکھائی دے رہا ہے کہ یہ وائرس کیا کر سکتا ہے، لیکن یہ وہ ملک ہے جو پہلے ہی دنیا کے سب سے بڑے انسانی بحران سے لڑ رہا ہے۔ برسوں سے جاری جنگ اور فاقہ کشی نے لوگوں کو اس مہلک وائرس کے خطرے سے بے خبر کر دیا ہے۔ یمن میں کورونا کی وبا پھیلنے کے بعد ہم یہاں پہنچنے والی بین الاقوامی میڈیا کی سب سے پہلی ٹیم ہے، اور ہم نے جو دیکھا وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے دیکھا کہ یہاں نہ تو کوئی سماجی دوری پر عمل کر رہا ہے اور نہ ہی کوئی دوسری احتیاط۔ بازار میں لوگوں سے پوچھو تو کہتے ہیں کہ یہاں کورونا وائرس آیا ہی نہیں ہے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ کیا حال ہی میں فلو جیسی علامت تو ظاہر نہیں ہوئی؟ مجھے بھی ہوئی تھی، مجھے بھی، نہ میں سونگھ سکتا تھا نہ ذائقہ محسوس ہوتا تھا۔ آپ لوگ ہسپتال گئے تھے؟ بالکل نہیں، ہم نے مرنا تو نہیں، ہسپتال والے لوگوں کو مار دیتے ہیں۔ لیکن کورونا وارڈ میں موجود ہر شخص جانتا ہے کہ یہ وبا ایک حقیقت ہے، اور اس وبا نے رہے سہے نظام صحت کی کمر توڑ دی ہے۔ یمن میں ڈاکٹر کئی سالوں سے سرکاری تنخواہ کے بغیر کام کر رہے ہیں۔ یہ سنا میں کورونا وائرس کا سب سے بڑا ہسپتال ہے۔ ڈاکٹر رانیا کی بقول، چونکہ یہاں شرح اموات زیادہ ہے، اس لیے لوگ الزام دیتے ہیں کہ ہم خود لوگوں کو مار رہے ہیں۔ لوگ یہاں تب آتے ہیں جب بیماری آخری مرحلے پر پہنچ چکی ہوتی ہے، کیونکہ افواہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو زہر دے دیتے ہیں۔ ان حالات میں کام کرنے والوں کے زخم اس سے بھی گہرے ہیں۔ مریضوں کا علاج ہماری ذمہ داری ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ جلد از جلد صحت یاب ہو جائیں، لیکن یہ بہت مشکل کام ہے۔ جب درست معلومات کا فقدان ہو تو کبھی افواہیں پھیلتی ہیں، کبھی خوف اور کبھی دکھ۔ ہم کچھ سوالوں کے جواب لینے حوثیوں کے وزیر صحت سے ملنے بھی گئے۔ یہاں صرف میرے ساتھ آنے والے ساتھیوں نے ماسک پہنے ہوئے ہیں۔ یہاں آج تک حکام نے کووڈ 19 کے صرف 4 مریضوں کی تصدیق کی ہے۔ الحمدللہ ہم نے اس پر قابو پا لیا ہے، ہم نے منصوبے پر عمل کیا اور مریضوں کی تعداد کم ہو گئی۔ میں نے وزیر سے اموات کے بارے میں پوچھا۔ کوئی شک نہیں کہ اموات ہو رہی ہیں، ہم تعداد بتائیں گے، ہمارے پاس ہماری اپنی حکمت عملی موجود ہے۔ ہمیں ان کے دفتر سے کسی جواب کے بغیر ہی لوٹنا پڑا۔ اگر آپ ہسپتالوں سے دور آ جائیں تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ لوگ اس وبا کو کوئی مسئلہ کیوں نہیں سمجھتے۔ جب ہم حوثیوں کے علاقے میں تھے تو لڑائی جاری تھی، اور عام لوگوں کے گھروں پر بمباری بھی ہو رہی تھی۔ صرف یہی نہیں، سعودی اتحاد کی زیر قیادت لگنے والی پابندیوں کے بعد سے اشیاء خوردونوش کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ سنا کی طرف سفر کے دوران ہم نے دیکھا کہ سینکڑوں گاڑیاں پیٹرول کے لیے انتظار میں کھڑی ہوئی ہیں۔ ان لوریوں اور ٹرکوں پر خوراک اور دوسرا امدادی سامان لدا ہوا تھا جو پورے شمالی حصے میں تقسیم ہونا ہے، لیکن یہاں پیٹرول اور ڈیزل تقریباً ناپید ہو چکا ہے۔ اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ حسن کی عمر 8 سال ہے۔ لاکھوں یمنی بچوں کی طرح حسن کو بھی فاقوں کا سامنا ہے۔ ڈاکٹر نے ہمیں بتایا کہ کچھ عرصے سے امداد اتنی کم ہو گئی ہے کہ حسن جیسے بچوں کو بنیادی چیزیں بھی نہیں مل رہی ہیں۔ یمن کو جس بحران کا سامنا ہے، یہ اس کا ایک رخ ہے۔ باقی دنیا کووڈ 19 کے خلاف جنگ میں پھنسی ہوئی ہے، لیکن یمن میں لوگوں کی زندگی کو خطرہ صرف ایک مہلک وائرس سے نہیں، یہ لوگ 400 خطروں میں گھرے ہوئے ہیں۔